अगर आप जमहूरियत की बात करते हैं तो फिर जमहूरियत में तो ये सब कुछ है कि मुफाहमत की जाए, सारी जमातों को साथ मिलाया जाए, इकट्ठे बैठ के मसाइल का हल किया जाए। हाँ बिल्कुल, जो आपका आखिरी जुमले का हिस्सा है कि मसाइल हल किया जाए, ये तो एजेंडा होता है ना। यहाँ मसाइल हल करने की तो बात ही कोई नहीं है ना सिरे से। और कौन से मसाइल हल हुए हैं? मगर वो MQM ने एजेंडा दिया है, मुस्लिम लीग काफ ने एजेंडा दिया है, वो कहते हैं कि इस पर हम बात करें। नहीं, ये सारे जो है ना जी, कम से कम मुस्लिम MQM तो हुकूमत के अंदर शामिल रही है ना जी। और इनमें से कोई चीज नहीं हो सकी। एजेंडों की तकमील होती है कमिटमेंट के साथ, है वो विजन के साथ होती है, वो कोई किसी की नीयत और इरादे के साथ होती है। जहां पर इरादा लूट मार का हो और करप्शन का हो और माल बनाने का हो और आखिरी मौका समझने का हो, वहां पर क्या चीज बन सकती है? हम ये समझते हैं कि ये असल मसाइल से तवज्जो हटाने की एक कोशिश है। इस तरह की कोशिशें माजी के अंदर भी होती रही हैं। जहां भी कोई मसाइल बड़े पैदा होते हैं तो उससे तवज्जो हटाने के लिए एक नया शोशा शुरू कर दिया जाता है। कुछ दिन तक वो जिंदा रहता है, फिर उसको समेट लिया जाता है, फिर कोई और शुरू कर देते हैं। तो मुल्क के जो असल मसाइल है उसकी तरफ अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आगे बढ़, लेकिन वो भी तो किसी ने हल करना है फरीद पराचा साहब। सियासी जमातें जब तक मिलकर नहीं बैठेंगी तब तक तो हल नहीं होंगे ना। लेकिन ना जी, कोई रुकावट है? यानी उनके किसी अमल के रास्ते में कोई रुकावट है? अपोजिशन का तो वजूद ही कोई नहीं है। और नून लीग तो है आज एक उजरे लंग है। यानी ये अगर कोई करना चाहे, अगर इन्होंने 18वीं तरमीम करना चाहिए थी तो वो हो गई। NFC अवार्ड करना चाहा या कोई भी जो तो वो हो गया। यानी कोई चीज रुकावट तो नहीं है ना। अगर ये कल कीमतें कम करना चाहे तो कौन रुकावट बनेगा? कौन कहेगा कि ये कीमतें कम न करे? अगर ड्रोन हमले रोकना चाहते हैं तो कौन इसके अंदर रुकावट है? क्या कोई पार्टी रुकावट है एलानिया तौर पर? असल तो इनके अपने जो मफादात है और जो इनको अमेरिका के सामने झुके हुए हैं और जो वहीं से ये अपनी सारी तवक्कुआत रखते हैं, वो असल रुकावट है। इसलिए जब तक मसाइल की तरफ सही तवज्जो नहीं होगी, ये महज कौमी हुकूमत के एक लफ्ज देने से तो मामलात हल नहीं होंगे। अच्छा, मुझे ये चीज बताइए, अगर आपसे राब्ता किया जाता है, आपकी जमात का मौक़िफ़ इस पर क्या होगा अगर कौमी हुकूमत में शामिल होने की कोई पेशकश की जाती है ना? हम तो इस पे हमारा रिस्पांस बिल्कुल वाज़ेह है कि हम नहीं किसी ऐसे अमल का हिस्सा बनते। हमारे हमने जहां भी कोई पार्लियामेंट के अंदर कोई मूव हुई है किसी मुल्क के मामले को हल करने के लिए, हम उसका हिस्सा बने हैं। जैसे जो है वो 18वीं तरमीम का मामला था या आईनी इस्लाहात का मामला था, हमारे लोग उसमें शामिल थे। इसी तरह से जो करारदाद अक्टूबर 2008 के अंदर हुई थी, मुत्तफिका करारदाद, हमारे लोग उसके अंदर शामिल थे। तो यही तो कह रहे हैं ना फरीद पराचा साहब, जब नेशनल गवर्नमेंट की बात की जाती है तो वो यही कहा जाता है कि इन मसाइल को हल करने के लिए ही तो नेशनल गवर्नमेंट बनाई जाएगी। लेकिन गवर्नमेंटों के बगैर भी काम हो सकते हैं। यानी ये है ना जी कि जी अगर ये काम और ये काम शुरू कर दे तो हर कोई तावन करेगा। हम हुकूमत में शामिल हुए बगैर उनसे तावन करेंगे। तो देखिए, हुकूमत में शामिल होना या किसी को कोई मफादात देना, उसके मकासद तो मफादाती ही होते हैं। हम उसके बगैर तैयार हैं। अगर ये करना चाहे, मुल्क के मामलात को हल करना चाहे, ये ड्रोन हमले रोकना चाहे, ये अमरीकी मफादाती सियासत से निकलना चाहे, तो हम इनके साथ हर तरह का तावन करें। तो आपके कहने का मकसद ये है कि अगर ये जमातें भी इकट्ठी होती हैं इन मसाइल के हल के लिए, तो आप चाहे हुकूमत में हो या हुकूमत से बाहर हो, आपकी सपोर्ट इन जमातों के साथ होगी। अगर ये मसाइल हल करेंगे, मशरूत है, हमारी मशरूत है, हम तावन करेंगे बिल्कुल। अगर कोई चीज जो है वो ये करेंगे जिसमें कोई मुल्क कौम के मफाद की होगी तो हम इंशाअल्लाह ताला उसमें तावन करेंगे। हमारा हमेशा पॉजिटिव मामलात के अंदर हमारा हमेशा तावन रहा है। हम बिला वजह रुकावट अभी तक हम यानी मिड टर्म की हमने कभी नहीं बात की। हम ये चाहते हैं कि ये हुक्मरान अपने एजेंडे के ऊपर, अपने वादों के ऊपर आगे चले, मुल्क के मामलात और मसाइल को हल करे, जिसकी तरफ ये नहीं बढ़ते। ठीक, फरीद पराचा साहब बहुत शुक्रिया। हमारे साथ जमात इस्लामी का रहनुमा मौजूद थे और इस वक्त पीपल्स पार्टी के एक रहनुमा हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं, सईद फैसल रज़ा अब्दी। फैसल रज़ा अब्दी साहब बहुत शुक्रिया। पीपल्स पार्टी के जो इजलास हुए हैं, जरदारी साहब के हमने बयानात देखे, गिलानी साहब के बयानात आए हैं, क्या वाकई कौमी हुकूमत बन रही है? ये क्या मामला क्या है? शुक्रिया। मैं आपसे गुजारिश करूं कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद इस सूरत में सामने आई कि माजी को फरामोश किया गया और कौम को जो दरपेश चैलेंजेस थे पाकिस्तान फर्स्ट प्रायोरिटी की सूरत के अंदर, हमने अपने तमाम माजी को फरामोश करते हुए उन तमाम सियासी जमातों की जानिब जो है वो मुफाहिमत का हाथ बढ़ाया और फिर वो नतीजा आपके सामने ये नजर आया
کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں کہیں اتنے بلا مقابلہ جو ہے وہ اراکین منتخب نہیں ہوئے جو آپ کے سامنے آئے. اس کے علاوہ سب سے اہم ترین ہمارے سامنے جو مسئلہ تھا وہ یہ تھا کہ جمہوریت کو بالکل سبوتاج کر دیا تھا سابقہ حکومت میں, اور 18ویں اور 19ویں ترمیم تمام سیاسی جماعتوں کی باہمی مشاورت سے معرض وجود میں آئی, اور تاریخ میں پہلی بار صدر پاکستان نے انتہائی ذریعہ دلی کے ساتھ اپنا وعدہ وفا کرتے ہوئے اپنے تمام اختیارات جو ہیں وہ پارلیمنٹیرینز کے حوالے کر دیے. اور اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا کہ حالت جنگ میں ہوتے ہوئے بھی ہم نے ہر وہ چیلنج کو فیس کیا. ہم افواج پاکستان کے ساتھ ایک قوم بن کے کھڑے ہوئے, اور ان دہشت گردوں کو جو سوات میں جہاں پاکستان کے پرچم جلائے جا رہے تھے, نوجوان لڑکیوں کو باندی بنا کے اٹھا کے لے جایا جا رہا تھا اور باقاعدہ پیسے اینٹے جا رہے تھے, وہاں پر آپ کو گورنمنٹ کی ریٹ نظر آنا شروع ہوئی اور پاکستان کا پرچم فخری انداز کے اندر آج بھی وہاں لہرا رہا ہے. اچھا چلے مانا فیصل رضا عابدی صاحب, یہ سب اچیومنٹس ہیں, مگر یہاں پہ جو میرا سوال ہے کہ پیپلز پارٹی کی حکومت اور ان کے آپ کے جو لیڈر ہیں ان کی جانب سے جو بیانات دیے جا رہے ہیں, ایک دم سے پیپلز پارٹی اتنی مہربان کیسے ہوگی قاف لیگ پر اور ان کی حمایت میں بیانات دیے جانے لگے؟ اگر آپ تاریخ کا غور سے مشاہدہ کریں تو پیپلز پارٹی دے فس سے ہی بڑی مہربان تھی. ہم نے ہمیشہ اپنے ماضی کو فراموش کرتے آئے, چاہے 88 میں آئے, 93 میں آئے, کیا وہ آپ کے سامنے موجود نہیں ہے؟ آپ ہمیں بتا دیں ہم نے کہاں پہ کسی سے کوئی انتقامی وہ کہتے ہیں نا کہ کانٹا بدلا ہے, پہلے آپ نون لیگ کو ساتھ لے کر چل رہے تھے اور سارا فوکس جو تھا وہ اس وقت نون لیگ کو ساتھ لے کر چلنا تھا, اب جب کہ نون لیگ الگ ہو گئی تو پھر اب یہ دیگر جماعتوں سے رابطہ کیا جا رہا ہے. اچھا, میری آپ سے گزارش ہے, آپ ذرا 1 منٹ کے لیے مجھے ایک سوال کرنے دیں جو میں کرنا چاہتا ہوں. ایک تاریخی طالب علم کی حیثیت سے میں آج ایک سوال کرنا چاہتا ہوں, اور وہ سوال ہے میرا یہ تمام اکابرین سے, تمام تجزیہ کاروں سے, تمام کالم نویسوں سے, تمام اینکر صاحبان سے, تمام صحافی برادری سے, اور وہ تمام سیاستدانوں سے جن کو یہ مفاہمت ہضم نہیں ہو پا رہی کہ مجھے یہ بتائیں جنگ اچھی ہے یا محبت اچھی ہے؟ یہ آپ کا سوال ہے, آپ مگر وہ کہتے ہیں, دیکھیں ان کا جواب, ان کا فیصل رضا عابدی صاحب ان کا جواب یہ ہوگا کہ آخر 3 سال بعد کیوں ایسا خیال آیا پیپلز پارٹی کو؟ نہیں ہے 3 سال بعد آیا, ہم نے اپنی مفاہمت کا اور ڈائلاگ کا عمل ہمیشہ جاری رکھا ہے, قطعاً ایسا نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, میں آپ کو واشگاف الفاظ کے اندر یہ بتا رہا ہوں کہ اس حکومت میں سب سے بڑا حصہ پیپلز پارٹی کا ہے, اور یہ محبتوں کا عمل پروان چڑھائے آنے والی نسلوں کے لیے. میرے بھائی, ماضی میں کیا میں اور جماعت اسلامی والے یا میں اور ایم کیو ایم والے ایک دوسرے کو خوریز نظروں سے نہیں دیکھا کرتے تھے, لیکن آج ہم ساتھ بیٹھ کے لیجسلیشن کی بات کر رہے ہیں, ملک و قوم کو اس تمام بحرانوں سے نکالنے کی بات کر رہے ہیں, تو یہ ایک بڑی دریا دلی کا ثبوت ہے ان کی جانب سے بھی, ہماری جانب سے بھی. اور اگر اس نفرت کی سیاست کو اگر ختم کر کے پیپلز پارٹی ایک بار یہ محبت کی سیاست کے عمل کا آغاز کر گئی تو شاید آنے والے مورخین جو ہے اس کو ایک تاریخی سنوری حروف میں لکھیں گے. لیکن میرا سوال پھر وہی ہے, جنگ اچھی ہے یا محبت اچھی ہے؟ یقیناً محبت اچھی ہے, مگر محبت آپ کو بجٹ کی منظوری کے وقت یا سینٹ کے الیکشنز کے وقت ہی یاد آ رہی ہے نا, اس سے پہلے بھائی سینٹ کے الیکشن میں تو ابھی 1 سال ہے, اور بعد تجزیہ نگاہ تو اور 3 مہینے بعد کی تاریخ دے دیتے ہیں. سینٹ کا الیکشن تو بہت دور ہے. رہی بات بجٹ کی, تو بجٹ 3 پہلے بھی آئے ہیں اور اللہ کا شکر ہے کہ وہ اس پہ کسی نے تنقید بھی نہیں کی, وہ پاس بھی ہوئے ہیں. اتنے تلخ حالات کے اندر جب ایک صوبہ پورا مفلوج ہے, ایک آدھا مفلوج ہے, ایک صوبے میں ہماری حکومت بھی, ایک صوبہ سندھ کے اوپر ہم پورے پاکستان کو اگر لے کے چل رہے ہیں اور تمام سیاسی جماعتوں کو بھی ساتھ لے کے چل رہے ہیں, تو میرے یہ ان سے گزارش ہے تنقید نہ کریں, یہ محبتوں کے عمل کو آگے بڑھنے دیں. اگر کسی کو ہضم نہیں ہو رہا قاف لیگ سے ہماری بات چیت کرنا, تو وہ ٹھیک ہے, وہ کوئی ڈسپرین لے لیں, کوئی اور ٹیبلٹ لے لیں, کچھ عرصے سکون تو کریں, ان کے لیے بھی دروازے کھلیں, وہ بھی تشریف لائیں. قاف لیگ تو ہمارے ساتھ بے فس سے بلوچستان کے اندر موجود ہے, ہم نے تو کبھی یہ نہیں کہا کہ وہ ہم سے الگ تھے, لیکن اگر کسی صوبے میں وہ ساتھ تھے اور مرکز میں ساتھ نہیں تھے, تو یہ عملی مشاہدہ تو نواز لیگ کے ساتھ بھی تھا. ہم ان کے ساتھ پنجاب میں موجود تھے, وہ مرکز میں کچھ عرصے ہمارے ساتھ رہے, اور اس کے بعد پھر وہ چلے گئے چھوڑ کے, لیکن ہم نے کبھی کسی کو نہیں چھوڑا. ہمارے راستے آج بھی کھلے ہیں, ہمارے دروازے آج بھی کھلے, اور پیپلز پارٹی کی پلیٹ فارم سے بھی یہ پیغام دے دوں کہ یہ مخلوط حکومت کوئی آج کے لیے نہیں ہے, آئندہ آنے والی جتنی بھی حکومتیں ہوں گی وہ آپ کو مخلوط ہی نظر آئیں گی. چلیں فیصل رضا عابدی صاحب, آپ میرے ساتھ رہے گا. بہت سارے سوالات ہیں جو اس وقت پیپلز پارٹی سے پوچھنے والے ہیں, جو ان ذہنوں میں اٹھ رہے ہیں, میں آپ سے وہ تمام باتیں کروں گا. پیپلز پارٹی کا اظہار محبت, فیصل رضا عابدی نے جس طرح سے بات کی, کیا یہ اظہار محبت واقعی مفاہمت کی پالیسی ہے یا پھر اس کے پیچھے کوئی اور گیم پلان ہے؟ دنیا اسپیشل میں اسی پر بات ہو رہی ہے. فیصل رضا عابدی سے بھی بات کریں گے, کچھ اور رہنما بھی ہمارے ساتھ ہوں گے. بریک کے بعد واپس آتے ہیں.